میرا معاویہ، میرا مرتضی، میرا مصطفیٰ، میرا شام ہے، میرا رائے ونڈ، میرا کربلا، تیرا کیا ہے؟ تو ملنگ ہے، تیری بھنگ ہے، تیری آل نال بھی جنگ ہے، تیرے شمر ہیں، تیرے شمر ہیں، تیرے نال ابن زیاد ہے، میرے نال میرا حسین ہے، میرا چین ہے، میرے حرف میرے زہیر ہیں، میرا آل